अस्सलाम वालेकुम तमाम तक ने सुनिया, लेकिन उम्मीद करना सब खैरियत ना हो। अल्लाह पाक ने हिफ्ज़ो ईमान हो। इस वक्त मौजूद इसर बटोला विच बाबा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह ना उर्स मुबारक है। अज तकरीबन कल शदीद बारिश भी है, तो इस बार थोड़ा रौनक मेला घट ही है। लंगर शंगर जारी है, तो बकाया उसकी वीडियो बनाई तो दसने नाल क्या नाम थोड़ा बता दे। यही सब बारिश है, सर्दी खूबियाँ खाने भाई कम तेज हुई पे। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम जी। क्या हाल है, ठीक हो? जी अल्लाह कैसा एरिया मेला? ये ठीक हो गया। अदर बाबा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह आज उर्स मुबारक है जी। सरकार ठीक हो गया था। आज मौसम कैसा सी? मौसम अल्लाह का शुक्र है, ठीक है, उनको बेहतर है। कल नहीं बारिश थी जी, हूँ ठीक हो गया कम? वो ठीक है। चलो अल्हम्दुलिल्लाह रौनक मेला दोबारा जाना ना पर हाल हो गया है जी। जी पर अल्लाह ठीक हो गया जी, अल्लाह ने वाला जी। क्या जवाब जी जी तो कोई ना पकौड़ा ठीक है ना, चेक करो ना कि घर में आया है। आया सी कोडू पकौड़ा तो वो जरा चेक करी गया है। हाँ उस पास तक कौन कीता उसी वो आना भी ये थोड़ा जा मसाला विच घट है। घट है? हां मसाला पूरा करो लाला सो। लाला ठीक है। की होती है। रब फरमाता है कुछ बंदे ऐसे हैं कि मैं उनके कान बन जाता हूँ, मैं उनकी जुबान बन जाता हूँ, मैं उनकी आंखें बन जाता हूँ। या अल्लाह तू तो आंखों से पाक है, तू जुबान से पाक है, तू हाथों से पाक है, क्या माजरा? फरमाया आंखें उसकी होती हैं, लेकिन मेरा कुल पाने के बाद इस मकाम पर पहुंच जाता है कि बैठा बगदाद में होता है, ऐलान यह फरमा रहा आता है नजर तो इला बिला बिल्लाह जमअन का खरदलात अला हुक्म इत्तिसाली के मिंबर पर बैठकर मैं सारी कायनात को ऐसे देख रहा हूं जैसे थैली के ऊपर राई का कटा मसाला रखा गया हो। ग्रामी कदर कुछ बंदे अल्लाह के दोस्त हैं और कुछ बंदों का अल्लाह दोस्त बन जाता है। अब सरकार के गुलामो हजूर सरकार बाजी गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह के दर के सवाली बनने वालों, मदीना और मक्का के मुकर्रमा का इलाका है, ऊंचा जरा बोलो सुभान अल्लाह। और ये इस करामत को बयान करने वाले सिलसिला आलिया सोरवर्दिया के पेशवा सरकारी शहाबुद्दीन सोरवर्दी रहमतुल्लाह अलैह, ऊंचा बोलो सुभान अल्लाह। आप फरमाते हैं बगदाद अरब मक्का के इर्द-गिर्द मैंने देखा लोग तवाफ कर रहे, तवाफ करते करते बंदे को मैंने देखा है कि रसूलुल्लाह की बारगाह में दरूद और सलाम के नजराने पेश कर रहा है। सरकारी शहाबुद्दीन सोरवर्दी रहमतुल्लाह अलैह आप फरमाते हैं मैं बार-बार देखता रहा, वहां पर तो अनेक दुआएं की जा रही है। अल्लाह तबारक व तआला की तजल्लियात का सबसे बड़ा मरकज हरम मक्का, लिहाजा लोग तवाफ कर रहे हैं और तवाफ के अंदर कुरान की तिलावत कर की जा रही है। लेकिन एक शख्स मैंने देखा है बड़ा दीवाना है, मक्का के इर्द गिर्द काबतुल्लाह के इर्द गिर्द तवाफ कर रहा है और तवाफ के दौरान मदीने वाले मुस्तफा की बारगाह में दुरूद और सलाम पढ़ रहा है। सरकार शहाबुद्दीन सोरवर्दी रहमतुल्लाह अलैह आप फरमाते हैं मैंने उसे बुलाया, बुलाने के बाद मैंने पूछा खुदा के बंदे अरे दुरूद और सलाम तो मदीना मुनव्वरा ज्यादा पढ़ा जाता है, जहां अल्लाह की तजल्लियात का सबसे बड़ा मरकज है, यहाँ पर दुरूद और सलाम पढ़ रहा है, इसकी हिकमत क्या है? तो मक्का के दीवारों के साथ लिपट कर दुरूद और सलाम पढ़ रहा है। अरे तो मक्का के मुकरमा की गलियों में दुरूद और सलाम पढ़ रहा है, इसकी वजह क्या है? आगे से नबी का वो गुलाम गुजार होता है ऐ शहाबुद्दीन सोरवर्दी। अरे सोरवर्दी सिलसिले के पेशवा असल बात ये है, अरे मेरे जद्दा की एक मस्जिद के अंदर मैंने अल्लाह को 10 साल याद किया है। हजूर बाजी सरकार गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह के दर के सवाली बनने वालों आप फरमाते 1 साल में नहीं, 2 साल नहीं, बल्कि 10 साल का अरसा मैंने अल्लाह को राजी करने के लिए 10 साल का अरसा गुजारा और अल्लाह का जिक्र करता रहा, कुरान की तिलावत करता रहा। लेकिन 10 साल का अरसा गुजर जाता है, 10 साल का अरसा गुजर जाने के बाद मुझे वो कैफियत मालूम ना हो सकी, मेरे दिल की कैफियत तब्दील ना हो सकी। 10 ला अअबुदु मा तअबुदून वला अंतुम आबिदून मा अअबुदु वला अना आबिदुम मा अबदतुम वला अंतुम आबिदून मा अअबुदु लकुम दीनुकुम
واليتيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد مبارك وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين مالک ارض و سما پروردگار عالم تیرے فضل و توفیق کے ساتھ خوبصورت مجلس عارفہ ہوئی درویشوں ولیوں کی بارگاہ کے اندر جتنے بھی حضرات دور و نزدیک سے آئے اللہ سب کی حاضری اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما الہ العالمین حضرات علماء کرام نے بیان فرمایا حضور تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں نعتیں پڑھی گئی واضح نصیحت ہوئی تقریب پاک پڑھا گیا وہاں حضرت عام پیش کیا گیا شرف قبولیت عطا فرما الہ العالمین ان تمام امور کو اللہ بارگاہ مصطفیٰ کے اندر عاجزانہ غلامانہ مسکینانہ طور پر پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما سرکار دو عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے توسل سے آپ کے جملہ صحابہ کرام صحابیات اہل بیت کرام پائندن پاک ازواج مطہرات امہات المومنین نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے والدین کریمین طیبین طاہرین کی بارگاہوں میں پیش کرتے ہیں قبول منظور فرما پاک پروردگار عالم جملہ شہداء احد بدر خندق شہداء کربلا کی بارگاہ کے اندر پیش کرتے ہیں قبول منظور فرما تابعین تبع تابعین ائمہ مجتہدین فقہاء کرام اولیاء کاملین بالخصوص پیر پیراں میر میراں السید شیخ عبدالقادر جیلانی الحسنی والحسینی آپ کی بارگاہ معطر کے اندر پیش کرتے ہیں قبول منظور فرما تمام زمانے کے اولیاء کاملین صالحین واصلین اہل اللہ بالخصوص خطہ کشمیر کے اندر جتنے بھی سادات کرام اولیاء کاملین صلحاء امت علماء ربانیین تشریف لائے وصال فرمایا مقدس روح کو اثار ثواب کرتے ہیں قبول و منظور فرما پاک پروردگار عالم بالخصوص اس جملہ اہتمام انصرام و انتظام جو کچھ بھی پڑھا گیا کلام مقدسہ میں سے اوراد و وظائف میں سے اللہ سب کا ثواب حضرت بابا غریب نواز رحمت اللہ علیہ کی اوپر اثار ثواب کرتے ہیں قبول و منظور فرما الہ العالمین حضرت بابا جی کے درجات بلند فرما اور جنت کے اندر بلند مقام نصیب فرما الہ العالمین ان کے قرب کے اندر جتنے بھی حضرات آرام فرما ہیں ان کی بارگاہوں کے اندر اثار ثواب کرتے ہیں قبول و منظور فرما مالک ارض و سما سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے توسل سے اللہ اس کار خیر کے اندر بابا جی کے عرص پاک کی تقریب انتظامات کے اندر جن حضرات نے بھی جس انداز سے دام درہم سخن قدم حصہ دیا اللہ سب کو ثواب عطا فرما سب کے جملہ مسلمان مرحومین کی بخشش اور مغفرت فرما اللہ حضرت بابا جی کے صدقے جملہ بیماروں کو شفا عطا فرما الہ العالمین روحانی جسمانی ہر طرح کی امراض سے شفا نصیب فرما ہدایت پر استقامت نصیب فرما پاک پروردگار عالم مسلک حق اہل سنت و جماعت پر استقامت نصیب فرما پاک پروردگار عالم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے توسل سے اس مزار اقدس کے قرب و جوار کے اندر جتنے بھی احباب
رہتے ہیں قیام پذیر ہیں، سب کو ہدایت والا راستہ اختیار کر کے اللہ اس پر استقامت نصیب فرما۔ حضرت بابا جی کی نورانی روحانی تعلیمات پہ خلوت و جلوت کے اندر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ پاک پروردگار عالم جملہ مرحومین کو اثار ثواب کرتے ہیں، بالخصوص پہلوان اسحاق صاحب، پہلوان سائد علی، پہلوان غالب، پہلوان اشفاق صاحب، اللہ ان سب کی بخشش و مغفرت فرما، درجات کے اندر بلندیاں عطا فرما۔ اولیاء کاملین کا ہم سب کو نقش قدم اور ان کی محبت نصیب فرما، اور ان کی محبتوں کے سائے تلے زندگیاں بسر کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اللہ ہمیں ظاہراً خوف نصیب فرما، باطناً خوف نصیب فرما۔ اللہ شب زندہ داری کی توفیق عطا فرما، نماز پنجگانہ کی توفیق عطا فرما، قرآن کریم کی تلاوت کی توفیق عطا فرما۔ الہ العالمین زندگیاں اسلام والی، موتیں ایمان والی عطا فرمانا۔ پاک پروردگار عالم علماء کرام تشریف لائے، اللہ ان کے علم، عمل، فضل، ادب کے اندر برکتیں عطا فرما۔ ہم سب کو اولیاء کاملین کا خوبصورت مشن اپنا کر اللہ ان کی تعلیمات کو عام کرنے کی توفیق عطا فرما۔ بارے دیگر دعا کرتے ہیں مالک ارض و سما حضرت بابا غریب نواز رحمت اللہ علیہ کے صدقے امت مسلمہ پہ کرم اور فضل فرما۔ الہ العالمین ان پاکان امت کے صدقے غزہ کے مسلمانوں کی دستگیری فرما، بیت کشمیر کے مسلمانوں کی خیر فرما۔ اللہ پاکستان کے اندر اسلام کا نفاذ عطا فرما، اسباب پیدا فرما، امت مسلمہ کے حکمرانوں کو ایمانی غیرت نصیب التجائیں اپنی بارگاہ کے قبول منظور فرما۔ صلی اللہ تعالی علی حبیبہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم۔ اللہ